ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمد رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وسلم عليك وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الحمد لله بزرگان کے دوران اسلام کی بہن بچوں السلام علیکم و رحمۃ اللہ السلام. پچھلی دفعہ ہم نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 84 تک اثر کے بہت تفصیل اس کو ڈسکس کیا تھا انشاءاللہ، اور وہی سے انشاءاللہ دوبارہ شروع کریں. لاسٹ ٹائم وی ڈسکس انٹل ورس نمبر 84 آف سورۃ التوبہ، لیکن 84 جو آیت ہے اس پر زیادہ تفصیل سے بات نہیں ہوتی، بڑی اہم آیت ہے. تو ان شاء اللہ تھوڑا سا اس حوالے سے میں آپ کی خدمت میں دوبارہ عرض کروں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولا تصلی علی احد منہم مات ابدا ولا تقم علی قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وَإِذَا أُنْزِلَ سُورَةٌ أَنْ آمِنُوا بِاللَّهِ وَجَاهِدُوا مَعَ رَسُولِهِ اسْتَأْذَنَكَ أُولُو الطَّوْلِ مِنْهُمْ وَقَالُوا ذَرْنَا نَكُنْ مَعَ الْقَائِمِينَ. رَضُوا بِأَنْ يَكُونُوا مَعَ الْخَوَالِفِ وَطُبِعَ عَلَى قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ. لَكِنِ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ جَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ وَأُولَئِكَ لَهُمُ الْخَيْرَاتُ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. أَعَدَّ اللَّهُ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. پچھلی دفعہ آیت نمبر 84 کا جو تھوڑا سا ترجمہ تفسیر آپ کی خدمت پیش کیا، اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ نے کسی منافق کافر کی قبر پہ نہیں جانا. یو ڈونٹ ہیو ٹو گو، یو شوڈ ناٹ گو، یو مسٹ ناٹ گو، یو ول ناٹ گو. تو کسی کافر کی منافق کی قبر پہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جانے سے منع کر. تو اگر ساری قبر میں جانے سے منع ہوتا تو کافر کے لیے منع نہ ہوتا، پھر سب کے لیے منع ہوتا. معلوم یہ ہوا کہ کافر کی قبر کی زیارت نہیں ہوگی، غیر مسلم کی قبر کی زیارت نہیں ہوگی. اور یاد رکھیے چند چیزیں آپ کو بتانا ضروری ہے جو باتیں پچھلی دفعہ نہیں آئیں گی. When you pass to near a cemetery, جب مسلمان کے قبرستان کے پاس سے گزرتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ان کو سلام کرتے ہیں. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے. When you pass, when you enter, when you come near a cemetery, مسلم سمیٹری. اسی لیے مسلمان کو غیر مسلم کے قبرستان میں نہیں دفن کرتے. مسلم کین ناٹ بی بریڈ انٹو اے نان مسلم سیمیٹری، کین ناٹ، بیکاز دی ایڈیکیٹس آر ڈفرنٹ، ہے نا. اس کے علاوہ باب زیارت القبور، اٹس اے چیپٹر ان ایوری بک آف حدیث. ہر حدیث کی کتاب کے اندر باب زیارت القبور ہے، بخاری شریف میں بھی ہے، مسلم شریف میں بھی، ترمذی شریف میں. اٹس اے ہول چیپٹر. تو
جب کسی غیر مسلم کی قبر کے پاس سے گزرے جیسے ہوتا ہے قبریں ہیں تو یاد رکھیے ہم ان کو سلام نہیں کرتے غیر مسلم کی قبر کو بیرون سے سلام علیکم مسلمان کے قبرستان میں جائیں جیسے کاکریج قبرستان ہے یہاں پر when you enter there آپ کیا کرتے ہیں السلام علیکم یا اہل القبور آپ ان کو سلام کرتے تو کبھی بھی غیر مسلم کی قبر پہ جانے پر سلام نہیں ہوتا غیر مسلم مر جائے تو اس کے لیے دعائے مغفرت نہیں ہوتی ہے یاد رکھو اس کو اچھی طرح سمجھ لیجیے کوئی کاف غیر مسلم کوئی بھی ہو عیسائی ہو یہودی ہو ہندو ہو سکھ ہو دہلی ہو کوئی بھی غیر مسلم اس کے لیے دعائے مغفرت نہیں ہوتی اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر ہمارے کیونکہ بہت سارے قریب ہوتے ہیں دوست ہوتے ہیں جو غیر مسلم ہوتے ہیں ان کے ساتھ اظہار ہمدردی نہیں ہو سکتا یاد رکھیے اظہار ہمدردی الگ ہے دعائے مغفرت الگ ہے ان چیزوں کو سمجھ ایک انسانی بنیاد پر انسانی ہمدردی کے طور پر آپ اسے ہمدردی کا اظہار کر سکتے ہیں I'm very sorry that you lost your father, you lost your mother, you lost your mother. So, اظہار ہمدردی is fine. I'm very sorry. مجھے بڑا افسوس ہے. Please accept my condolences. That is fine because we are all human beings. تو انسانی نقطہ نظر سے کسی غیر مسلم کے ساتھ اظہار ہمدردی کرنا یہ بالکل ٹھیک ہے لیکن اس کے مر جانے والے کے لیے دعائیں مغفرت کرنا یہ ٹھیک تو وی کین ناٹ میک دعا بیکاز وین سمبڈی ڈائز ایٹ کفر ہی از کافر ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار ان الذین کفروا جنہوں نے کفر کیا وماتوا اینڈ دے ڈائی وهم کفار انہوں نے فرمایا کافر ہم اس کے لیے دعا نہ کریں تمہاری دعا سے اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا It has no benefit for a kafir. معلوم یہ ہوا کہ کافر کو دعا سے فائدہ نہیں ہوتا مسلمان کو دعا سے فائدہ ہوتا You have to understand these differences. کافر کا مرنا الگ ہے مومن کا مرنا الگ ہے کافر کی قبر الگ ہے مومن کی قبر الگ ہے It's different. We should not be considering a Muslim who passed a died as also the same as kafir. یہ غلط بات ایک بات تو کافر کی قبر میں سلام نہیں ہوگا کافر کی قبر کی زیارت بھی نہیں ہوگی اگر وہاں سے گزر رہے ہیں اتفاق سے گزر رہے ہیں تو آپ خاموشی سے گزر رہے ہیں حارث جو یہاں رہتے تھے مجھ سے پوچھتے تھے حضرت مجھے ان کی قبرستان پہ جانے پہ مجھے کچھ نہ کچھ پڑھنا پڑے گا حارث حضرت وہ کہتا تھا میں کیسے خاموشی کے ساتھ گزر رہا ہوں مجھ سے خاموشی کے ساتھ نہیں گزر رہا تو میں نے بولا ایسا کیا کرو پھر اللہ سے دعا کر دیا کہ یا اللہ ان کے جو لوگ زندہ ہیں انہیں ایمان پا ایسا یا اللہ ان کی جو زندہ ہیں جو مر گئے ہیں ان کے جو زندہ ہیں ان کے لیے یا اللہ ان کو ایمان پا میں نے کہا یہ کہنا چاہیے کیونکہ انسان ایک فطری ہوتی ہے ایک سائیکولوجی ہوتی ہے ایک نفسیات ہوتی ہے تو زندوں کے لیے تو دعا ہو سکتی ہے چاہے کافر ہو زندہ کے لیے دعا ہو سکتی ہے چاہے وہ کافر ہو اس کے ایمان کی دعا ماننا یہ بہت اچھی بات ہے یا اللہ اس کو ایمان عطا فرمائے یہ کافر ہے یا اللہ اس کو ہدایت عطا فرمائے اس کو اپنی جہنم سے بچا دوسری بات یہ ہے کہ ہاں پہلی بات ہے اگر کبھی کسی فیونرل میں جانے کا اتفاق ہو غور سے سنیے گا یہ بڑی اہم چیز ہے کیونکہ ہمارے غیر مسلم دوست ہیں وی لیو ان نان مسلم کنٹری وی ہیو کلیگ وی ہیو فرینڈس وی ہیو نیبرز جو نان مسلم وین ایور یو آر پارٹیسپیٹنگ ان اے نان مسلم فیونرل آپ وہاں جا کے ڈو ناٹ بی پارٹ آف دیئر ورشپنگ ان کی عبادت میں حصہ نہیں لینا کیونکہ ہمارے دین میں ان کی عبادت میں حصہ نہیں لے سکتے کیونکہ ہو سکتا ہے ان کی عبادت شرک کی بنیاد پر آپ وہاں کھڑے ہو سکتے ہیں صرف دور تاکہ وہاں مرنے والے کے جو لوائقین ہیں اس کے ساتھ اظہار ہمدردی کر دیں لیکن آپ ان کی عبادت میں حصہ نہیں لے سکتے سمجھیے نا یعنی جس طرح سے وہ عبادت کرتے ہیں کسی مرتقی آپ اس میں حصہ نہیں لے سکتے منع ہے ہاں لیکن آپ اگر چلے گئے وہاں کیونکہ وہ آپ کے نیبر میں ہیں یا آپ کے کلیگس ہیں آپ وہاں جائیے اور وہاں پر آپ تھوڑا سا الگ ڈسٹینس سے رہیے تاکہ اس کا حصہ نہ ہو یو شوڈ ناٹ بی پارٹ آف دیٹ ورشپنگ دیٹ دے آر ڈوئنگ بیکاز دٹ از حرام